اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج زندگی کا وہ سب سے اہم دن ہے جس دن اللہ کریم سب سے زیادہ اماں عائشہ تو صدیقہ کے فرمان کے مطابق بخاری شریف کے لوگوں کی بخشش فرماتا ہے تو یوم عرفہ ہے اس وقت ٹائم ہوا ہے 5:34 5:38 پہ سورج طلوع ہوگا اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ العزیز روانگی ہوگی عرفات کے لیے لوگ جو ہیں وہ پہلے رات میں کچھ جا چکے ہیں کچھ جو رہ گئے ہیں وہ تھوڑے ہی رہ گئے ہیں اس سائڈ سے لوگ نکل رہے ہیں اور اس سائڈ سے بھی نکل رہے ہیں تو ابھی انشاءاللہ العزیز تیاری ہے یوم عرفہ کی آپ کو دکھائیں گے یہ ہمارا کیمپ ہے آلموسٹ فری ہو چکا ہے ہم بس سنت کے مطابق کچھ چند لوگ ہیں جو رہ گئے ہیں کہ سنت جب ہو جائے گا سورج طلوع تو پھر انشاءاللہ العزیز جو ہے وہ روانگی کریں گے سوئے حشر چلیں گے شہ ابرار کے ساتھ قافلہ ہوگا رواں قافلہ سالار کے ساتھ انشاءاللہ العزیز جیسے اللہ نے آج توفیق دی اور آج مہربانی فرمائی اور کرم فرمایا انشاءاللہ العزیز حشر میں بھی اللہ اپنے فضل سے اپنے انعام سے اپنی مہربانی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لواء الحمد کے نیچے جو ہے ہمیں اسی طرح سے اکٹھا کر دے میدان حشر میں آمین بجاہ نبی الامین بس ابھی نکل پڑے ہیں میرے پاس جو ٹرین کا ٹکٹ ہے وہ ریلوے اسٹیشن 1 کا ہے تو ابھی انشاءاللہ ریلوے اسٹیشن 1 جائیں گے وہاں سے ٹرین پہ بیٹھیں گے اور پھر انشاءاللہ العزیز سیدھا منا اللہ خیر عرفات معاف کیجیے گا 9 ذی الحجہ عرفات منا اینڈس کا بلو کلر کا بورڈ ہے منا میں جو بورڈز ہیں وہ بلو کلر کے لگے ہوئے ہیں یلو کلر کے جو ہیں وہ عرفات میں لگے ہوئے ہیں تو یہاں منا اینڈ ہو رہا ہے اور یہاں سے آگے انشاءاللہ العزیز جو ہے وہ تھوڑی دیر کے بعد مزدلفہ شروع ہو جائے گا ادھر اس سائڈ پہ ہمارا ٹرین کا اسٹیشن ہے جہاں سے ہم نے بیٹھنا ہے ان شاء اللہ ایوری بڈی از لائنڈ اپ فور دا ٹرین یہ اس سائڈ پہ ٹرین آ کے لگے گی یہ سارے لوگ پہلے اندر جائیں گے پھر اس کے بعد جو ہے وہ ہماری باری آئے گی پھر ہم یہاں پہ آ کے رک جائیں گے ادھر آ کے ٹرین لگے گی یہ منا اسٹیشن 1 ہے اسٹیشن 1 والی جو ہے وہ اسٹیشن 1 پہ جائے گی اسٹیشن 2 سے جو لوگ بیٹھیں گے اسٹیشن 2 پہ اتریں گے جو اسٹیشن 3 سے بیٹھیں گے اسٹیشن 3 پہ اتریں گے تو یہ فرق ہے اس کا تو یہ اسٹیشن 1 والی ہے ان شاء اللہ عرفات 1 پہ جا کے اتریں گے یہ سارے لوگ اسی پہ لائن اپ ہو رہے ہیں ٹائم جو ہے اس وقت ہو گیا 7:15 اینڈ ٹرین از اباؤٹ ٹو ڈیپارٹ ڈورز اوپن بالکل کھڑے ہو کے جانے کی جگہ ہے ویل چیئرس وہ آنے والا ٹریک ہے اور یہ جانے والا ٹریک ہے فائنلی وی ہیو لیفٹ فار عرفات 1 عرفات 1 پہ 1 والی 1 پہ 2 والی 2 پہ 3 والی 3 پہ اللہ You have arrived. ما حد يمشي
बस स्टेशन टू स्टेशन वन है, नेक्स्ट स्टेशन है अरफात टू, इस वक्त टर्मिनल स्टेशन अरफात वन, जमारात मीनार थ्री, बसें बह के जाना है, बसों की हालत ही नहीं है, खलोतियां हूँ जो अरफात वड़िया तो उदो मुसाफिर जा सन अपने खैमे जी, है बसा खलोतियां ने सारिया। हाँ जी इन हम परसों जावना अपने खैमे च,
ट्रेन कैसे चलता है हमेशा? अब्बा जी को बताओ। ऐसा ट्रेन हॉर्न कैसे बजाती है? ट्रेन हॉर्न कैसे बजाती है? ब्रेक कैसे लगाती? ब्रेक ब्रेक कैसे लगाती ट्रेन? अच्छा जी वाह जी जी